شخصات محضرت الله باي كرام والحاضرين الله تعالى شكر لك تدي توفيق من بير باني نانسا آج میں تعلوم نمی گل سناؤں میری بڑے پتنی گل جے گل کیوں سناؤں لگا کہ میں کون ہاں ایتے میں کمیاں دا بھی کمی ہاں لیکن میں حضور دے گھر والا باقیان کچھ گلنا بیک کے تسلیہ دیتے میں پڑھ کے تسلیہ دیتے میں کچھ گلنا بیک کے تسلیہ دیتے آج گل ہوئی گی نہ مولوی دی نہ میری نہ تیری تے گل ہوئی گی درمان دی قرآن اس کی گل کرنے نا اسا کیوں نبی گلنا جو پہنے ہیں آج اس کی سوال کے کوئی نہیں اسا گل مالک بھی کرنے ہیں کیونکہ قرآن کلام اللہ بھی ہے تے خطاب اللہ بھی ہے اللہ کا کلام بھی ہے تے اللہ کا کلام بھی ہے خطاب بھی ہے ویسے لاہور میں جو بڑا بڑا کٹ ہوا جی سارے فرقے میں مول بھی کٹے ہیں سارے اتھا میرے کو بھی بلایا دعوت دیتی میں گیا میرا تعارف ڈاکٹر خیر القادری صاحب انہوں نے کروایا انسائکلوپیڈیا قرآن دا ایک افتتاح کرنا میرا تعارف انہیں کروایا تو اعلان کیتا میں عربی میں کو عام نہیں دیکھو نا پر لوڈ پہ جائے تھے آ جاتی دنیا دی عربی کو میں آ جاتا کرنے سرکار کا میں عربی جنا ہے نے چار پانچ سات منٹ دی تقریر تھوڑی کی تھی کرن تو بعد میں ڈاکٹر صاحب آپ نے کی تھی اصا نا دا بھی شعر سننا ہے تھے دو شعر میں کہنا میں ایک پڑھ سکتا آج میں نے دی دو تھی یہ میں مکالمہ سیدھا رہا ہے میں کہا میں شیر جباد میں جاگ سا پہلے میری سوال ہے ہوں جواب دے جو یہ جڑا قرآن ہے یہ اللہ کا کلام ہے جنہیں میں لے کے گل کی تھی یہ سارے آتے تھے بلا شبہ اللہ کا کلام ہے ڈاکٹر صاحب فرمائے دن کے اللہ تعالیٰ کا کلام ہے یہ کلام اللہ ہے میں کہا میں کوئی گل کے دساؤ کہ یہ جڑا قرآن ہے اللہ کا ہے کلام میں کہا میں کو پہلے یہ تے دسو کلام دے اظہار واسطے گفتگو کرن واسطے منہ چاہیے دند ہون زبان ہوئے ہونٹ ہون اللہ دا چہرہ بھی کوئی نہیں ہونٹ بھی کوئی نہیں دند بھی کوئی نہیں زبان بھی کوئی نہیں تو کیویں کلام اللہ بنے گا بناؤ نا ذرا پہلے منہ تے صبر کرو جس وقت یہ گل کیتی تے ایویں تھی یعنی میں ستا تھی گیا سب پریشان جی میں کہتا سر میں سمجھ میں خود ہی جواب دینا یعنی میں محسوس کیتا میں کیوں پوچھا میں فوری دسا پریشانی کا وقت دے سکتا میں آخیا الفاظ تو خدا کے ہیں الفاظ تو خدا کے ہیں لب ہیں حضور کے الفاظ تو خدا کے ہیں لب ہیں حضور کے بولی جو بولی حضور نے قرآن ہو گیا پھر تو گاڑی بجی ہی تھا گلا میرا بیٹھے ماشاء اللہ اچھا بھائی رب پہ دل میرا شاہ رب پہ دل میرا قربان ہو گیا ان مغفرت کے واسطے سامان ہو گیا شاہ رب پہ دل میرا چہرہ میرے حضور کا حق کی کتاب ہے چہرہ میرے حضور کا حق کی کتاب ہے جس نے بھی دیکھا اسے قربان ہو گیا جس نے بھی دیکھا حافظِ قرآن ہو گیا شاہِ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا
ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰਾਂ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਅਸਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਪਰਵਸ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮਾ ਯਾਰਫ ਹਕੀਕਤੀ ਮਾਸ਼ਵੱਲਾ ਮੈਂ ਕਿਥੋਂ ਗੜੀ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਕੌਣ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਅਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਿਚਾਰੇ ਕੌਣ ਆ ਇਮਾਨਦਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਲਵਰੋਂ ਜੋ ਉੱਚੜ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਸਖਾਵਤ ਕਰਦਾ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਤੁਲਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਖਾਵਤ ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਕਿਹੜਾ ਵੀ ਉੱਤੇ ਆਵੇ ਨਾ ਸਖਾਵਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਚਾਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਨਾ ਜਾਇਆ ਕਰੋ ਪਹਿਲੇ ਸਖਾਵਤ ਕਰੋ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਇਤਨਾ ਕਰੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਲਾਗੇ ਚੱਲੇ ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ